26 अगस्त 1071 जुमे का दिन। जंग का मैदान तैयार था। सुल्तान अपने घोड़े से उतरा, अपने तीर कमान फेंक दिए और तलवार बुलंद करके कहा, अगर आज मैं शहीद हो जाऊं तो ये सफेद लिबास ही मेरा कफन होगा। ये कोई आम जंग नहीं थी, समझे, एक सुसाइड मिशन था। सामने ईस्टर्न रोमन एम्पायर का तकरीबन 1 लाख का लश्कर था, अपने जमाने के हर तरह के वेपन्स के साथ, जबकि उनके मुकाबले में तुर्क आधे भी नहीं थे। अकल कह रही थी कि आज ये लश्कर खत्म हो जाएगा, लेकिन ये वो दिन था जिसमें तारीख की फैसला कुल तरीन जंगों में से एक जंग हुई। अगर उस दिन सुल्तान हार जाता तो शायद आज दुनिया के नक्शे पर तुर्की नाम का कोई मुल्क ना होता। आज इस्तांबुल में अजानें ना गूंज रही होती, बल्कि शायद सल्तनत उस्मानिया भी कभी ना बनती। ये कहानी उस सुल्तान की है जिन्होंने तुर्की के दरवाजे मुसलमानों के लिए खोल दिए, वो के जिन्होंने रोमन शहंशाह को अपने कदमों में झुका लिया। नाम था अल्प अरसलान, यानी बहादुर शेर। लेकिन एक मिनट, लाखों के लश्कर को हराने वाले सुल्तान को, जिन्हें दुनिया की कोई पावर हरा नहीं सकी, भरी जवानी में अचानक मौत कैसे आई? एक गलती, एक लम्हे का गुरूर कैसे सुल्तान की जिंदगी खत्म होने की वजह बना? ये सब आज जानेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और हमारे साथ चलें आज से तकरीबन 1000 साल पहले, जब मशरिक से सल्जूक तूफान उठा था। ये कहानी शुरू होती है सेंट्रल एशिया के उन मैदानों से जहां जिंदगी का दूसरा नाम ही समझे जंग था। ये 11वीं सेंचुरी का स्टार्ट था। दुनिया इस्लाम अपने बदतरीन हाल में थी। पूरी उम्मत का खलीफा कहलाने वाला अब्बासी खानदान सिर्फ नाम का हुक्मरान था और ईस्टर्न रोमन यानी बैजेंटीन एम्पायर मुसलमानों को निगलने के लिए तैयार थी। जब लग रहा था कि मुसलमान खत्म हो जाएंगे, तब मशरिक में कुछ और ही चल रहा था। यहाँ ओगोस तुर्कों का एक खाना बदोश कबीला सल्जूक था, जिसका कोई मुल्क नहीं था, कोई रियासत नहीं थी। उनका घर उनके घोड़े की पीठ थी। बस उस कबीले के लीडर 2 भाई थे, तोगरिल बे और चगरी बे। वो किसी से लड़ना नहीं चाहते थे, खास तौर पर गजनवी एम्पायर से तो बिल्कुल नहीं। लेकिन उन्हें गजनवी इलाकों की चरागाहें इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं दी गई। मना कर दिया गया कि खबरदार इस इलाके में मत आना। लेकिन खाना बदोशों की मजबूरी थी, वो कहाँ जा सकते थे, उन्हें आना पड़ा। और आने का मतलब था लड़ाई। एक तरफ जमीन के मालिक बादशाह थे, तो दूसरी तरफ ये मजबूर खाना बदोश एक जमीन के लिए लड़ रहा था और एक जिंदगी के लिए। नतीजा ये निकला कि सल्जूक जीत गए। इस कामयाबी ने दोनों भाइयों को एक ख्वाब दिखाया। उन्होंने कहा, अब हम सिर्फ भेड़ बकरियां नहीं चराएंगे, हम दुनिया पर हुक्मरानी करेंगे। लेकिन उनके पास क्या था? ना तोपे, ना किले, ना खजाने, सिर्फ एक चीज थी, तीर अंदाजी की वो महारत जिसका मुकाबला दुनिया की कोई फौज नहीं कर सकती थी। ये तूफान चला और रास्ते में आने वाली हर रुकावट को उड़ाता चला गया। सन 1040 में गजनवियों को बैटल ऑफ गंदानाकान में फैसला कुन शिकस्त दी और उसके बाद आगे बढ़ते बढ़ते खुरासान और इस्फहान यानी पूरे ईरान पर कब्जा करने के बाद बिलाखिर 1055 तक बगदाद के दरवाजे पर पहुंच गए। तोगरिल बे हमला आवर बनकर नहीं, मुहाफिज बनकर आया था। उस वक्त बगदाद आले बोया के कब्जे में था, समझे। खलीफा बस एक कठपुतली था। ये सल्जूक थे जिन्होंने खलीफा को आजाद कराया। ये एक बहुत ही अहम मूवमेंट था। एक ऐसी ताकत जिसको कुछ अर्से पहले कोई लिफ्ट भी नहीं करवाता था, आज खिलाफत को बचा रही थी। अब्बासी खलीफा ने अपनी कमर से तलवार और न्याम निकाली और तोगरिल बे की कमर पर बांधी और फिर उसे वो खिताब दिया जो इससे पहले किसी को नहीं मिला था। सुल्तान मशरिक व मगरिब, यानी अब मजहबी हैसियत खलीफा की थी, लेकिन ताकत सल्जूकों के पास थी। एक खाना बदोश कबीला अब आलम इस्लाम की सुपर पावर बन चुका था। इसी उभरती हुई सल्तनत में चगरी बे के घर एक लड़का पैदा हुआ जिसका नाम रखा गया मोहम्मद बिन चगरी। लेकिन उसकी ताकत, उसकी फुर्ती और बहादुरी देखकर उसे एक लकब दिया गया जो उसकी पहचान बन गया, अल्प अरसलान, यानी बहादुर शेर। अल्प अरसलान को बचपन में खिलौने नहीं तलवारें मिली, होश संभाला तो कहानियां नहीं वॉर टैक्टिक्स सिखाई गईं। जब अल्प अरसलान जवान हो रहा था तो सल्जूकों की नजरें एक खास इलाके पर जमी हुई थी, आज का तुर्की। लेकिन याद रहे, उस वक्त वहाँ कोई तुर्क नहीं था, वो अनातोलिया था, क्रिश्चियनिटी का किला था। मुसलमान उसे दियारे रोम कहते थे, वो इलाका जहाँ जाने का मतलब मौत था। लेकिन सल्जूक गाजी छापामार कार्रवाइयों के लिए वहाँ घुस रहे थे, वो उन्हें छेड़ रहे थे। बैजेंटीन बादशाह गुस्से में था, वो इस वहशी कबीले को सबक सिखाना चाहता था। स्टेज तैयार हो रहा था, एक तरफ सदियों पुरानी रोमन एम्पायर और दूसरी तरफ नए जज्बाती और एम्बिशन रखने वाले सल्जूक। लेकिन अल्प अरसलान को सुल्तान बनने के लिए पहले अपनों से लड़ना था। तोगरिल बे का इंतकाल हो चुका था, तख्त खाली था, गिद्ध मंडला रहे थे, बगावतें हो रही थी। क्या नौजवान शेर सल्तनत को संभाल पाएगा या सल्जूकों का सूरज तुलू होने से पहले ही गुरूब हो जाएगा? सन 1063 सुल्तान तोगरिल बे की अपनी कोई औलाद नहीं थी, इसलिए उनके इंतकाल पर चगरी के एक बेटे यानी अरसलान के भाई सुलेमान को बादशाह बना दिया गया। लेकिन बड़ा इम्तिहान ये था कि उसके अपने कजन तख्त के दावेदार बनकर खड़े हो गए। खाना जंगी शुरू हो गई और इस खाना जंगी का रिजल्ट ये निकला कि सबसे ताकतवर, सबसे ज्यादा अहल बंदा तख्त पर बैठ गया। जी हाँ, अल्प अरसलान। सन 1064 में वो सल्जूक्स का वन एंड ओनली किंग बन गया। लेकिन मसला ये है कि सल्तनत सिर्फ और सिर्फ ताकत से नहीं चलती और न बहादुरी से सारे काम हो सकते हैं। अल्प अरसलान को एक दिमाग की जरूरत थी और किस्मत देखे उन्हें ऐसा दिमाग मिला
جس کی اسلامک ہسٹری میں کوئی مثال نہیں ملتی۔ یہ تھے نظام الملک طوسی۔ وہ کوئی عام وزیر نہیں تھے، سمجھے، اپنے دور کے ہنری کیسنجر، بلکہ صرف کیسنجر کہنا تو غلط ہوگا، آپ ان میں بل گیٹس اور اسٹیو جابز بھی ساتھ ملا دیں۔ وہی تھے جنہوں نے یونیورسٹیز کی پوری چین بنائی مدرسہ نظامیہ کے نام سے، اور حکومت کیسے کرنی چاہیے اس کے اصولوں پر پوری ایک کتاب لکھی، سیاست نامہ، جسے آج بھی پولیٹیکل سائنس کا ایک شاہکار سمجھا جاتا ہے۔ سمجھے، الپرسلان اور نظام الملک کی جوڑی ایک پرفیکٹ میچ تھی۔ الپرسلان تلوار تھا اور نظام الملک قلم، الپرسلان جسم تھا اور نظام الملک روح، الپرسلان بیٹمین تھا تو نظام الملک رابن۔ انہوں نے سلطنت کا نظام سنبھالا تاکہ الپرسلان اپنی توجہ وہاں دے سکے جہاں انہیں سب سے زیادہ مزہ آتا تھا، جی ہاں، میدان جنگ میں۔ تو سلطان بنتے ہی الپرسلان نے سب سے پہلے مغرب کی طرف قدم بڑھائے، جہاں ان کے راستے میں پہلی رکاوٹ تھی آرمینیا۔ یہاں کا ایک شہر آنی 1000 گرجوں کا گھر کہا جاتا تھا اور مشہور تھا کہ اسے فتح کرنا مشکل ہی نہیں، ناممکن ہے۔ اس کے قلعے اتنے مضبوط تھے کہ کرسچن ورلڈ اسے اپنا آئرن گیٹ سمجھتی تھی۔ سن 1064 میں الپرسلان نے اس شہر کا محاصرہ کر لیا۔ کرسچن ورلڈ سمجھ رہی تھی کہ یہ خانہ بدوش ہمارے قلعے کیسے گرائیں گے، لیکن یہ کوئی اور نہیں، الپرسلان تھے۔ ان کے سیج اکوپمنٹ نے تباہی مچا دی۔ لکڑی کے بڑے بڑے ٹاورز شہر کی فصیل سے بھی اوپر تھے اور دیواروں کے نیچے کھودی گئی سرنگوں نے انہیں کھوکھلا کر دیا۔ صرف 25 دن کے محاصرے کے بعد یہ شہر الپرسلان کے ہاتھ میں تھا۔ یہ فتح یورپ کے لیے کسی زلزلے سے کم نہیں تھی۔ کرسچن ورلڈ کا دروازہ کھل چکا تھا۔ ایسٹرن رومن امپائر سمجھ گئی تھی کہ یہ صرف لوٹ مار کرنے والے لوگ نہیں، ان سے زمینیں چھیننے والے ہیں اور انہیں روکنا پڑے گا کسی بھی قیمت پر۔ اب قسطنطنیہ میں بیٹھے بادشاہ کے ماتھے پر پسینہ آ چکا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ اگر الپرسلان کو نہ روکا تو ان کا اگلا ٹارگٹ یہی شہر قسطنطنیہ ہوگا۔ اس لیے رومن امپائر نے فیصلہ کیا کہ اب دفاع نہیں، حملہ ہوگا، ایک ایسا حملہ جو دنیا سے سلجوقوں کا نام و نشان مٹا دے۔ اور اس مشن کے لیے انہوں نے اپنے سب سے خطرناک، سب سے تجربہ کار اور سب سے مغرور جنرل کو چنا۔ نام تھا رومانوس ڈایوجینیس۔ اب تاریخ دو بادشاہوں کے ٹکراؤ کی طرف بڑھ رہی تھی، ایک طرف غرور تھا اور دوسری طرف بہادری۔ میدان تیار ہو گیا۔ خطرے کی گھنٹی بج چکی تھی۔ بیزنٹین امپائر میں اب ایک نیا رولر تھا۔ یہ کوئی عام بادشاہ نہیں، ایک جنگجو بادشاہ تھا۔ رومانوس نے تخت پر بیٹھتے ہی قسم کھائی کہ میں ترکوں کو صرف اناطولیہ سے نہیں نکالوں گا، ان کا پیچھا کرتے ہوئے ایران تک جاؤں گا اور ان کی نسلیں ختم کر دوں گا۔ وہ صرف اپنا ڈیفنس نہیں کرنا چاہتا تھا، بلکہ اس کا منصوبہ ترکوں کی ٹوٹل انائلیشن کا تھا۔ اس کے لیے اس نے تاریخ کی سب سے بڑی فوج تیار کرنا شروع کر دی، اور اس فوج میں کون نہیں تھا؟ یورپ بھر کے کرائے کے قاتل، نارمنز، فرینکس، روسی اور یہاں تک کہ سلجوق مخالف ترک قبیلے بھی پیسے کے لیے اس کے ساتھ مل گئے۔ رومانوس نے کل ملا کر 1 لاکھ کا لشکر تیار کیا، اتنا بڑا لشکر کہ جب چلتا تھا تو زمین لرزتی تھی۔ اور الپرسلان کہاں تھے؟ کیا وہ اس حملے کے لیے تیار تھے؟ بالکل نہیں۔ یہی اس کہانی کا سب سے بڑا ٹوسٹ ہے۔ الپرسلان کا رخ بیزنطینیوں کی طرف تھا ہی نہیں، ان کا مشن تھا مصر کی فاطمی سلطنت کو ختم کرنا۔ وہ پوری مسلم ورلڈ کو یونائٹ کرنا چاہتے تھے، اس لیے وہ اپنی فوج لے کے شام کے شہر حلب پہنچے اور یہاں سے مصر پر اٹیک کی تیاری کرنے لگے۔ یہیں پر رومانوس نے ایک بہت زبردست چال چلی۔ اس نے الپرسلان کو امن معاہدہ آفر کیا۔ ارسلان سمجھے رومی ڈر گئے ہیں، اس لیے انہوں نے معاہدہ قبول کر لیا اور مصر کی مہم کی تیاری کرنے لگ گئے۔ انہیں اندازہ ہی نہیں تھا کہ یہ پیس آفر نہیں، ایک دھوکہ ہے۔ اور جیسے ہی الپرسلان مغرب سے مطمئن ہو کر آگے بڑھے، رومانوس نے اپنی فوج کے ساتھ مشرق پر یلغار کر دی۔ ہدف تھا ملازگرد، جسے انگریزی میں مینزیکٹ کہتے ہیں، یعنی وہ موجودہ ترکی کا دروازہ بند کرنا چاہ رہے تھے۔ اس کی لوکیشن دیکھیں، یہ جگہ آج بھی آپ کو ترکی کے بالکل مشرق میں نظر آئے گی، مشہور جھیل وان کے بالکل قریب۔ اور رومانوس اتنا کانفیڈنٹ تھا کہ یہ بھی طے کر چکا تھا کہ جیت کے بعد کون سا علاقہ اپنے کس جنرل کو دے گا، اور یہ تک کہا کہ میں اپنے گھوڑوں کو دریائے دجلہ سے پانی پلاؤں گا۔ وہ تو ملازگرد سے کہیں پہلے دجلہ کا پانی استعمال کر سکتا تھا، کیونکہ یہ دریا تو کہیں پہلے آتا ہے، لیکن ہو سکتا ہے اس کا اشارہ بغداد کی طرف ہو۔ جب الپرسلان کو پتہ چلا کہ رومانوس نے معاہدہ توڑ دیا ہے اور سلجوق امپائر کی سرحدوں میں داخل ہو رہا ہے، تو وہ حلب میں تھے۔ انہیں بہت ہی خطرناک سچویشن کا سامنا تھا۔ ان کے پاس آدھی فوج تھی، وہ بھی اتنے لمبے سفر میں تھک ہار کر پہنچی تھی، لیکن اب اس فوج کے سامنے 2 راستے تھے، یا تو پیچھے ہٹ جائے اور رومانوس کو ایران میں داخل ہونے دے، یا پھر اپنی مٹھی بھر فوج کے ساتھ ہی اس سیلاب سے ٹکرانے کے لیے میدان میں پہنچے۔ ہم نے بتایا تھا کہ ارسلان کی سب سے بڑی خوبی ان کی بہادری تھی۔ انہوں نے وہی فیصلہ کیا جو ان جیسے بہادر بادشاہ کو کرنا چاہیے۔ انہوں نے ٹکر لینے کا اعلان کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی ایک خوفناک سفر شروع ہو گیا۔ تھکی ہاری فوج راستے میں بیماریوں کا بھی شکار ہوئی، اور جب تک ملازگرد پہنچی تعداد صرف 20 سے 30 ہزار رہ گئی تھی، اور سامنے تھا رومانوس کا 1 لاکھ کا ٹھاٹھے مارتا سمندر۔ تناسب 1:5 کا تھا، یعنی ہر مسلمان کے مقابلے میں 5 رومن سپاہی۔ عقل تو کہہ رہی تھی کہ بھاگ جاؤ، لاجک کہہ رہی تھی کہ یہ خودکشی ہے، لیکن شیر نے بھاگنے سے انکار کر دیا، اور رومنز کے اندازوں کے بالکل الٹ سلجوق لشکر میدان میں آ گیا۔ 26 اگست 1071 کے دن تاریخ کا فیصلہ ہونے والا تھا۔ کیا ایک چھوٹی سی فوج ایک سپر پاور کو ہرا سکتی ہے، یا آج کے دن سلجوقوں کا نام و نشان مٹ جائے گا؟ ہم بھی ہوتے تو انڈر ڈاگز کے ساتھ ہی ہوتے، اور اس دن تاریخ بھی انہی کے ساتھ تھی۔ 26 اگست 1071 جمعے کا دن، سورج سر پر تھا، گرمی اپنے عروج پر تھی۔ مسجدوں میں الپرسلان کی کامیابی کے لیے دعائیں مانگی جا رہی تھیں، اور میدان جنگ میں بھی الپرسلان کی قیادت میں خوب رو رو کر دعائیں مانگی گئی۔ لیکن جنگیں صرف دعاؤں سے نہیں جیتی جا سکتی،
میدان کا منظر بہت ہی خوفناک تھا اور ایسی سچویشن میں اپنے لوگوں کا حوصلہ بڑھانے، ممولے کو شہباز سے لڑانے کے لیے کوئی بہت ہی ایکسٹریم اسٹیپ اٹھانے کی ضرورت تھی، اور الپ ارسلان نے یہاں وہ کیا جو کبھی کوئی بادشاہ نہیں کرتا۔ وہ سفید لباس پہنے ہوئے تھے، گھوڑے سے اترے، تیر کمان پھینکے اور تلوار اٹھا لی، اور پھر فوج سے کہا، یہ میرا شاہی لباس نہیں، یہ میرا کفن ہے، اگر میں مارا جاؤں تو مجھے اسی میں دفن کرنا۔ تیر کمان پھینکنے اور تلوار پکڑنے کا مطلب تھا کہ بادشاہ دور سے نہیں، سب سے آگے لڑے گا۔ فوج نے دیکھ لیا کہ ان کا سلطان کہیں پیچھے بیٹھ کر حملے کا حکم نہیں دے رہا، بلکہ سب سے آگے ہے اور کفن پہن کر کھڑا ہے۔ یہاں الپ ارسلان نے کہا، آج یہاں کوئی سلطان نہیں، کوئی سپاہی نہیں، ہم سب برابر ہیں اور سب اللہ کے راستے میں شہید ہونے جا رہے ہیں۔ جوش جذبہ اپنے عروج پر پہنچ گیا، اگر کسی کے دل میں خوف تھا بھی تو نکل گیا۔ جنگ شروع ہوئی، رومی فوج اپنے بھاری بھرکم ہتھیاروں اور فوج کے ساتھ آگے بڑھی تو زمین لرز رہی تھی۔ رومانوس چاہتا تھا کہ ترک اس کے ساتھ آمنے سامنے کی لڑائی لڑے، ہیڈ آن کولیجن ہو، تاکہ وہ اپنی تعداد کے زور پر انہیں کچل سکے، لیکن الپ ارسلان نے وہ کیا جسے توران ٹیکٹک یا وولف ٹریپ کہا جاتا ہے، ترکوں کا لڑائی کا خاص اسٹائل۔ جیسے ہی رومی فوج قریب آئی، ترکوں نے تیر برسائے اور پھر بھاگنا شروع کر دیا۔ رومانوس ہنسا، سوچا ترک ڈر گئے اور حکم دیا، پیچھا کرو، انہیں جانے مت دو۔ رومی فوج جو واقعی بہت آرگنائز تھی، جوش میں آ کر اپنی صفیں توڑ بیٹھی اور ترکوں کے پیچھے بھاگی۔ وہ نہیں جانتے تھے کہ وہ شکار نہیں کر رہے بلکہ شکار ہونے والے ہیں۔ شام ہونے والی تھی، رومی فوج میلوں دور تک پھیل چکی تھی، تھک چکی تھی اور اپنی بیس سے کٹ چکی تھی، اور عین اسی لمحے الپ ارسلان نے اشارہ کیا۔ جو ترک بھاگ رہے تھے وہ اچانک رکے اور پلٹ گئے، اور دائیں بائیں چھپے ہوئے گھڑ سواروں نے رومی فوج کو گھیر لیا۔ جال بچ چکا تھا، اب شکاری خود شکار ہو رہا تھا۔ رومانوس نے دیکھا کہ وہ پھنس چکا ہے، پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہاں اسے تاریخ کی سب سے بڑی غداری نظر آئی۔ اس کا سوتیلا بیٹا اور جنرل اینڈرونیکس ڈوکاس جو ریزرو آرمی کے ساتھ کھڑا تھا، اس نے مدد کرنے کے بجائے اپنی فوج کو واپس موڑ لیا۔ اس نے کہا، بادشاہ مر چکا ہے، واپس چلو۔ یہ رومانوس کے تابوت میں آخری کیل تھی، اب جنگ نہیں تھی، اب قتل عام تھا۔ وہ عظیم رومی فوج جو صبح تک اپنی کامیابی کا ایڈوانس جشن منا رہی تھی، اب رات کے اندھیرے میں ہر طرف موت دیکھ رہی تھی۔ ہر طرف اندھیرا، دھول اور مٹی، کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، اور اس افراتفری میں ایک عام ترک سپاہی نے ایک ایسے شخص کو زمین پر گرایا جس کی زرہ پر سونے کا کام ہوا تھا۔ جب دھول کم ہوئی، صبح روشن ہوئی تو دنیا نے ایک ناممکن منظر دیکھا۔ رومن شہنشاہ قیصر روم مسلمانوں کا قیدی بن چکا تھا۔ تاریخ میں پہلی بار ایک رومن ایمپرر جنگ کے میدان میں زندہ گرفتار ہو گیا تھا۔ ملاز گیٹ کا میدان رومیوں کا قبرستان بن گیا۔ لیکن اس فتح کا سب سے حیرت انگیز حصہ جنگ نہیں تھی، بلکہ وہ ملاقات تھی جو جنگ کے بعد الپ ارسلان اور رومانوس کے بیچ ہوئی۔ ایک ایسی ملاقات جس نے دنیا کو بتایا کہ مسلمانوں میں اور مسیحیوں میں کیا فرق ہے۔ ملاز گیٹ کی جنگ ختم ہوئی، روم کا غرور مٹی میں مل گیا۔ رومانوس جس نے صبح قسم کھائی تھی کہ وہ ترکوں کی نسلیں مٹا دے گا، اب سر جھکائے ایک قیدی کی طرح الپ ارسلان کے سامنے کھڑا تھا۔ تاریخ بتاتی ہے کہ جب اسے لایا گیا تو الپ ارسلان نے ماننے سے انکار کر دیا کہ یہ دھول میں اٹا ہوا بے حال بندہ بادشاہ کیسے ہو سکتا ہے۔ لیکن جب کنفرمیشن ہو گئی تو کیا ہوا؟ یہاں تاریخ میں دو باتیں آتی ہیں، بالکل ویسے ہی جیسے امیر تیمور اور بایزید یلدرم کے بارے میں کہی جاتی ہیں۔ پہلی یہ کہ سلطان نے اس کی گردن پر پیر رکھا اور کہا زمین کو چومو، لیکن دوسری طرف کہا جاتا ہے کہ سلطان عزت و احترام کے ساتھ پیش آئے اور وہ سوال پوچھا جو تاریخ کے صفحات میں امر ہے کہ اگر میں تمہارا قیدی بنتا تو تم میرے ساتھ کیا کرتے؟ رومانوس نے نظریں اٹھائیں اور بہت ہی مشکل حالات میں ہونے کے باوجود سچ بولا کہ میں تمہیں قید کر لیتا، کوڑے پڑواتا اور پھر بے رحمی سے قتل کر دیتا۔ اب اسے نفرت کہہ لیں یا پھر ان حالات میں بھی ریئلسٹ اور بہادر ہونا، جو بھی تھا، یہ جواب سن کر الپ ارسلان مسکرائے اور کہا، اب تو مجھے تمہاری نیت کا پتہ چل گیا ہے، مجھے بھی تمہیں یہی سزا دینی چاہیے۔ اس پر رومانوس نے کہا، میری بدنیتی کا انجام بھی تو دیکھ لیں، آج کس حال میں ہوں۔ جواب بہت شاندار تھا۔ سلطان نے کہا، میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ میں تمہیں اس سے بھی خطرناک سزا دوں گا، ایسی سزا جو تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ رومانوس کانپ گیا، اسے لگا کہ اسے بہت ہی بھیانک طریقے سے مارا جائے گا، لیکن الپ ارسلان نے کہا، میری سزا یہ ہے کہ میں تمہیں معاف کرتا ہوں، جاؤ تم آزاد ہو۔ یہ سن کر خیمے میں موجود ہر شخص حیران رہ گیا۔ جس دشمن نے لاکھوں کی فوج لے کر حملہ کیا تھا، اسے زندہ چھوڑ دیا گیا، آخر ایسا پہلے کب ہوا تھا؟ بہرحال ایک نئے معاہدے کے ساتھ 3.5 لاکھ دینار سالانہ کے خراج، تمام مسلمان قیدیوں کی رہائی اور ضرورت کے وقت فوجی مدد فراہم کرنے کے وعدوں کے ساتھ رومانوس کو چھوڑ دیا گیا۔ حقیقت یہ ہے کہ الپ ارسلان کا رومانوس کو چھوڑنے کا فیصلہ میدان جنگ سے بھی بڑی فتح تھی، مورل وکٹری تھی۔ اس ایک عمل نے لوگوں کو بتا دیا کہ ترک کوئی وحشی نہیں، رحم دل لوگ ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ملاز گیٹ کے بعد اناطولیہ کے دروازے مسلمانوں پر کھلتے چلے گئے۔ ترک قبائل جوک در جوک علاقے میں داخل ہونے لگے، اور آج کا ترکی جو اس سے پہلے کبھی ترکوں کی سرزمین نہیں تھا، آج الپ ارسلان کی اسی معافی کی بنیاد پر کھڑا ہے۔ لیکن الپ ارسلان یہ نہیں جانتا تھا کہ جس موت سے وہ یہاں بچ نکلا ہے، وہ کسی اور شکل میں اس کا انتظار کر رہی ہے۔ جس شیر نے لاکھوں کے لشکر کو ہرایا تھا، اپنی ایک چھوٹی سی غلطی کا شکار ہونے والا تھا۔
मिलाज़गिर्द की फतह के बाद अल्परसलान अपनी ताकत के उरूज पर थे। लगता था कि अब दुनिया की कोई ताकत उन्हें रोक नहीं सकती। इसीलिए उन्होंने तुर्किस्तान फतह करने का इरादा किया। ये तुर्किस्तान असल में आज के सेंट्रल एशिया को कहा जाता है। तुर्कों की असल सरजमीन यही है और यहीं से वो निकलकर हर जगह फैले। तो अल्परसलान समझते थे कि अब वक्त आ गया है कि वो अपने बाप दादा की सरजमीन को भी अपनी हुकूमत में शामिल करें। इस मकसद के लिए उन्होंने तुर्किस्तान का सफर किया। लश्कर ने आमू दरिया पार किया और कुछ किले फतह किए, जिसमें एक किलेदार को पकड़कर सुल्तान के सामने लाया गया। उसका नाम था यूसुफ बरजमी। जब उसे सुल्तान के सामने पेश किया गया तो सुल्तान ने उससे बड़े सख्त सवालात किए और बिलाखिर सजाए मौत देने का ऐलान किया। कहा कि 4 मीखें गाड़ कर उसके हाथ पांव बांध दो और सख्त अजियत देकर मारो। मौत को सामने देखकर तो यूसुफ के दिल में खौफ ही खत्म हो गया, बल्कि ये कह ले कि मौत ने उसे निडर बना दिया। उसने भरी महफिल में सुल्तान को गाली देते हुए कहा, ए नामर्द, क्या मुझ जैसे बहादुर को तू इस तरह कुत्ते की मौत मारेगा? सुल्तान को शायद जंग में घाव लगता तो इतनी तकलीफ ना होती जितनी इस जुमले से हुई। यह सुल्तान की मर्दानगी और गैरत पर डायरेक्ट अटैक था। गुस्से में उनका चेहरा लाल हो गया। मुहाफिजों को हुक्म दिया, इसे छोड़ दो, मैं इसे खुद सजा दूंगा। अल्परसलान को अपनी तीर अंदाजी पर बड़ा नाज था। उन्होंने कमान उठाई और खुद यूसुफ का निशाना लिया। ये वो लम्हा था जब जोश अक्ल पर हावी हो रहा था। सुल्तान ने तीर चलाया, लेकिन वो हाथ जो कभी नहीं कांपते थे, उनका निशाना जो कभी खता नहीं होता था, आज गुस्से की वजह से चूक गया। तीर यूसुफ को नहीं लगा। और खैमा कितना ही बड़ा होगा, इतनी देर में यूसुफ ने करीब खड़े सिपाही का खंजर निकाला और सुल्तान की तरफ दौड़ पड़ा। अल्परसलान खड़े हुए, तलवार निकाली और कदम आगे बढ़ाया, और यहाँ तकदीर ने अपना काम कर दिखाया। सुल्तान का पांव अपने ही शाही दामन में उलझ गया। वो दामन जो उनकी शान और शौकत की अलामत था, वही गिरने का सबब बन गया। वो औंधे मुंह गिर पड़े और इससे पहले कि कोई कुछ करता, यूसुफ सर पर पहुंच गया। उसने सुल्तान की पीठ पर 1 नहीं, 2 नहीं, बल्कि 7-8 वार कर दिए। यूसुफ ने भागने की कोशिश भी की, लेकिन सल्जूक फौजियों ने उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए, लेकिन कोई फायदा नहीं था। नुकसान हो चुका था। दुनिया का सबसे ताकतवर बादशाह, जिसने अभी 1 साल पहले रोमन एम्पायर को घुटनों पर झुका दिया था, आज एक मामूली कैदी के हाथों अपने ही खेमे में, अपने ही खून में लथपथ था। सुल्तान को जख्मी हालत में उठाया गया। वो 3-4 दिन मजीद जिंदा रहे और बिस्तर मर्ग पर वो कहा जिसे आज के हुक्मरानों को भी याद रखना चाहिए। उन्होंने कहा, मैंने जिंदगी में कभी गुरूर नहीं किया, लेकिन कल जब एक पहाड़ी पर खड़ा अपनी अजीम फौज को देख रहा था तो दिल में ये ख्याल आया कि आज दुनिया की कोई ताकत मुझे नहीं हरा सकती। जब यूसुफ को मेरे सामने लाया गया, तब भी मैंने अल्लाह पर नहीं, अपने जोरे बाजू पर भरोसा किया, उसे हकीर समझा। नतीजा देखो, आज एक हकीर कैदी के हाथों मर रहा हूँ। अल्परसलान ने सिर्फ 40 साल की उम्र पाई, लेकिन मरने से पहले दुनिया का नक्शा हमेशा के लिए बदल गए। मिलाज़गिर्द की कामयाबी सिर्फ एक जंग में मिलने वाली फतह नहीं थी, ये एक दरवाजा था। इस दरवाजे से तुर्क कबाइल अनातोलिया में दाखिल हुए और तकरीबन 1000 साल से ये इलाका तुर्कों का वतन है। और हाँ, अर्तुगरुल भी इसी रास्ते से आए थे और उन्हीं के बेटे उस्मान के साथ सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद भी पड़ी। तो आज अगर दुनिया के नक्शे पर तुर्की नाम का मुल्क मौजूद है तो उसकी वजह मिलाज़गिर्द का वो दिन है। आज अगर इस्तांबुल में अजानें गूंज रही हैं तो उसकी वजह अल्परसलान का वो फैसला था जो उन्होंने सफेद कफन पहनकर मौत की आंखों में आंखें डालकर किया था। तो अल्परसलान की कहानी से हमें क्या सबक मिलता है? ये तादाद मायने नहीं रखती, क्वांटिटी मैटर ही नहीं करती। असल चीज ईमान और हिकमत है। और दूसरा ये कि इंसान चाहे कितना ही बड़ा फातेह क्यों ना बन जाए, अगर वो अपनी हकीकत भूल जाए तो मौत उसे ये बात याद दिला देती।